متحدہ قومی موومنٹ نے قائد الطاف حسین نے کہا ہے کہ 12 مئی کے واقعے، 27 دسمبر کو ہونے والی قتل و غارت گری اور لوٹ مار، اور 19 جون کو ایم کے ایم کے خلاف کیے گئے آپریشن کی تحقیقات کے لیے انٹرنیشنل انکوائری کمیشن تشکیل دیا جائے. ان خیالات کا اظہار انہوں نے کراچی میں تاجروں اور صنعت کاروں کے اجتماع سے ٹیلیفونک خطاب کرتے ہوئے کیا. الطاف حسین نے کہا کہ متحدہ نے قومی ہم فہمت کو کامیاب بنانے کے لیے ہر ممکن مثبت طرز عمل کا مظاہرہ کیا، لیکن ایم کے ایم کے بارے میں مسلسل سرد مہری کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے. انہوں نے کہا کہ متحدہ محاذ آرائی کی پالیسی پر یقین نہیں رکھتی، لیکن اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ وہ طاقت کے ذریعے ہمیں بحیرہ عرب میں پھینک دے گا تو وہ احمقوں کی جنت میں رہتا ہے. ان کا کہنا ہے کہ پاکستان چند خاندانوں اور چند جماعتوں کی جاگیر نہیں بلکہ 17 کروڑ عوام کا ملک ہے. الطاف حسین نے کہا کہ نواز شریف 12 مئی کی بات کرتے ہیں لیکن 27 دسمبر کے واقعات کا ذکر نہیں کرتے. انہوں نے کہا کہ نواز شریف کے دور میں ایم کیو ایم کے خلاف بلا جواز آپریشن کیا گیا، جس کے دوران ایم کیو ایم کے کارکنوں کو تشدد کا نشانہ بنا کر قتل کیا گیا. ان کا کہنا ہے کہ ملک میں امن و استحکام کے لیے ایم کیو ایم اپنا مثبت کردار ادا کرے گی.